بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی، بات چھیڑو مصطفیٰ کے۔ جناب اصغر رضا منوری الہ آبادی کو بھی سماعت کیا، حیدر پرتاپ گڑھی صاحب سے بھی سماعت کیا، میرے بعد جناب احسان شاکر اعظمی صاحب سے بھی آپ سماعت کریں گے، اور بھائی غلام نور مجسم صاحب سے بھی آپ سماعت کریں گے انشاءاللہ۔ آپ حضرات کی سماعت بہت اچھی ہے، عبد القادر بھائی بہت اچھے لوگ ہیں اور بہت اچھا سن رہے ہیں ماشاءاللہ، اور یہی لوگ انشاءاللہ انہی میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو توفیق دے گا، جو نبی کی گستاخی کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو جہنم تک پہنچائے انشاءاللہ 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 انشاءاللہ، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ سعادت میرے حصے میں آ جائے انشاءاللہ، اور سب کی یہ آپ لوگ بھی یہ کوشش کریں کہ وہ سعادت آپ کے حصے میں آئے بے شک۔ سبحان اللہ، ایک مرتبہ باواز بلند درود پاک پڑھیں، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم و نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم مادن الجود والکرم و بارک وسلم صلو علیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات کچھ پڑھنے سے پہلے میری عادت ہے کہ میں بزرگوں کا کلام پڑھتا ہوں، تو حصول برکت کے لیے ایک مطلع کچھ شعر کلام اعلیٰ حضرت کے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی۔ وہ کمال حسن کیا کہنا کیا کہنا، سبحان اللہ۔ وہ کمال حسن حضور ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ آگے مادہ ہے سبحان اللہ، بخدا خدا کا یہ ہوا تو وہاں نہیں، کیا کہنے سبحان اللہ، بہت اچھا سن رہے، ذرا محبتوں سے ایک بار بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک شعر اور ملاحظہ کر لیں، امام اہل سنت فرماتے ہیں، میری طرف متوجہ ہوں آپ حضرات، سبحان
سبحان اللہ ہے دبیا لچا سن لے اور پھر میں اپنے رنگ میں آتا ہوں جس طریقے سے میں پڑھتا ہوں. میں مقطع سن لے. میں وہ کمال حسن حضور کمال حسن حضور ہیں کہ گمان نقش جہاں کرمد سبحان اللہ نعرہ تکبیر.